देखी है मैंने इन लोगों की, तो ये पूरी पूरी बनती हैं, आधी नहीं। तो इसलिए वो आलादत फरमाते हैं, क्योंकि तस्वीर की असल मुमानत की वजह यही हुई ना कि तस्वीरों से पूजा शुरू हो गई और इस तरह फिर वो मजीद आगे बढ़े ये लोग, तो हमारी शरीयत में इसको मना कर दिया गया। हालांकि इससे पहले तस्वीरों की इजाजत थी, यहां तक के जो ताबूत सकीना का मशहूर, मतलब बहुत पहले मैंने बयान किया था, इसका तस्किरा कुरान पाक में और खजानुल इरफान में भी लिखा है कि उस ताबूत में जो तबर्रुकात थे, मसलन सैयदना मूसा कलीमुल्ला अला नबीना वाले सलातम का आसा मुबारक, गालिबन उनकी नाले ने मुबारक भी हैं, बाज अलवाह तौरेत यानी तौरेत शरीफ की तख्तियां हैं इन पर तौरेत शरीफ लिखी हुई है, और बाद अंबिया अलैहिस्सलाम की उनमें तस्वीर भी। तो उस वक्त मुमानत ना थी, बाद में मुमानत कर दी गई। तो उस ताबूत को उठाकर जंग में ले जाते थे और उस ताबूत की बरकत से और उसके वसीले से फतह हो जाती थी, उसके वसीले से दुआएं करते थे और वो नस्लन बादा नस्लिन वो इनके उनमें मुंतकिल होता था, इनके बहुत हिफाजत से हजरात रखते थे ताबूत सकीना को। और नाले पाक की ताजीम दावत इस्लामी ने शुरू की और इसका बहुत चर्चा हो गया, तो इसमें बाद लोग जो थे ना ये कंफ्यूज हो गए थे और कुछ इतराजात भी, कुछ लिखने वालों ने लिखा भी, काफी एतराजात किए कि इस पर तुम लोग नाले पाक में लिखते क्यों हो, फुला क्यों करते हो। तो उनके दलाइल पर और के ताबूत सकीना कि इसमें तो अलवाहे तौरेत यानी तौरेत शरीफ की तख्तियां भी हैं और तस्वीरें भी हैं और नालेन भी थे और असा भी था, पता नहीं क्या क्या था। तो वो आयत कुरानी पहले मैं अर्ज करूं ताबूत सकीना से मुतालिक, पारा दूसरा सूरतुल बकरा। وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين। मेरे आका नेमत इमाम अहले सुन्नत आला हजरत अज़ीम अल बरकत अज़ीम अल मर्तबत परवान ए शम्पेर सालत मुजद्दिद दीन व मिल्लत बाइस खैर व बरकत आलिम शरीयत पीर तरीकत मौलाना शाह इमाम अहमद रजा खान अले रहमतुर रहमान सूरतुल बकरा की इस आयत नंबर 48 का तर्जमा कुछ यूं करते हैं, और उनसे उनके नबी ने फरमाया, उसकी बादशाही की निशानी यह है कि आए तुम्हारे पास ताबूत जिसमें तुम्हारे रब की तरफ से दिलों का चयन है और कुछ बची हुई चीजें मुअज्जज मूसा और मुअज्जज हारून के तरके की यानी विरसे की उठाते लाएंगे इसे फरिश्ते, बेशक इसमें बड़ी निशानी है तुम्हारे लिए अगर ईमान रखते हो। तो इसके तहत यानी तुम्हारे पास आए तुम्हारे पास ताबूत जिसमें तुम्हारे रब की तरफ से दिलों का चैन है, सकीना माने चैन, दिलों का चैन। तो ताबूत के तहत लिखते हैं हजरत अल्लामा सैयद नईमुद्दीन मुरादाबादी अले रहमतुल्लाह हादी, ये ताबूत शमशाद की लकड़ी का एक सरंदोज संदूक था जिसका तूल 3 हाथ, जिसका तूल यानी लंबाई 3 हाथ का, तूल 3 हाथ का लंबाई 3 हाथ और अर्ज 2 हाथ का था, अर्ज माने चौड़ाई। उसको अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम पर नाजिल फरमाया था,
اس میں تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی تصویریں تھیں، ان کے مساکن و مکانات کی تصویریں تھیں، اور آخر میں حضور سید انبیاء صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی اور حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی دولت سرائے اقدس یعنی مکان علی شان کی تصویر ایک یاقوت سرخ میں تھی کہ حضور بحالت نماز قیام میں ہیں اور گرد آپ کے اصحاب حضرت آدم علیہ السلام نے ان تمام تصویروں کو دیکھا. یہ صندوق وراثتاً منتقل ہوتا ہوا حضرت موسیٰ علیہ السلام تک پہنچا. آپ اس میں توریت بھی رکھتے تھے اور اپنا مخصوص سامان بھی، چنانچہ اس تابوت میں الواح توریت کے ٹکڑے بھی تھے. الواح لوح کی جمع، لوح معنی تختی، اور حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا عصا اور آپ کے کپڑے اور آپ کی نعلین شریفیں اور حضرت ہارون علیہ السلام کا امامہ اور ان کی عصا اور تھوڑا سا من جو بنی اسرائیل پر نازل ہوا تھا، من و سلوہ جو بنا بنایا پکا پکایا کھانا نازل ہوتا تھا نا، تھوڑا اس کا حصہ. حضرت موسیٰ علیہ السلام جنگ کے موقعوں پر اس صندوق کو آگے رکھتے تھے، اس سے بنی اسرائیل کے دلوں کی تسکین دیتی تھی. آپ کے بعد یہ تابوت بنی اسرائیل میں متوارث ہوتا چلا آیا، انہیں ورثے میں منتقل ہوتا چلا آیا. جب انہیں کوئی مشکل درپیش ہوتی وہ اس تابوت کو سامنے رکھ کر دعائیں کرتے اور کامیاب ہوتے، دشمنوں کے مقابلے میں اس کی برکت سے فتح پاتے. جب بنی اسرائیل کی حالت خراب ہوئی اور ان کی بدعملی بڑھ گئی اور اللہ تعالی نے ان پر قوم عمالقہ کو مسلط کیا، تو وہ ان سے تابوت چھین کر لے گئے اور اس کو نجس اور گندے مقامات میں رکھا، اور اس کی بے حرمتی اور ان گستاخیوں کی وجہ سے وہ طرح طرح کے امراض و مصائب میں مبتلا ہوئے. ان کی پانچ بستیاں ہلاک ہوئیں اور انہیں یقین ہوا کہ تابوت کی اہانت یعنی توہین ان کی بربادی کا باعث ہے. تو انہوں نے تابوت ایک بیل گاڑی پر رکھ کر بیلوں کو چھوڑ دیا. اور فرشتے اس کو بنی اسرائیل کے سامنے تالوت کے پاس لائے اور اس تابوت کا آنا بنی اسرائیل کے لیے تالوت کی بادشاہی کی نشانی قرار دیا گیا تھا. بنی اسرائیل یہ دیکھ کر اس کی بادشاہی کے مقیر ہوئے، یعنی کہ اقرار کر لیا اور بے درنگ جہاد کے لیے آمادہ ہوئے، ہاتھوں ہاتھ تیار ہوئے، کیونکہ تابوت پا کر انہیں اپنی فتح کا یقین ہو گیا. تالوت نے بنی اسرائیل میں سے 70,000 جوان منتخب کیے، جن میں حضرت داوود علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام بھی تھے. تفسیر جلالین، جمل، خازن، مدارک وغیرہ کے حوالے اس میں دیے ہوئے، یعنی مستند تفاسیر میں اس کا تذکرہ ہے. صدر الفاظل مزید اب اپنی طرف سے ارشاد فرماتے، فائدہ اس سے معلوم ہوا کہ بزرگوں کے تبرکات کا اعزاز و احترام لازم ہے، ان کی برکت سے دعائیں قبول ہوتی ہیں اور حاجتیں روا ہوتی ہیں. تبرکات کی بے حرمتی گمراہوں کا طریقہ اور بربادی کا سبب ہے. فائدہ یعنی حاصل، تابوت میں انبیاء کی جو تصویریں تھیں وہ کسی آدمی کی بنائی ہوئی نہ تھیں، اللہ عز و جل کی طرف سے آئی تھیں. تو بہرحال اس میں تصویریں تھیں اور اللہ تعالی کی طرف سے وہ بھیجی ہوئی تھی آدم علیہ السلام کو. تو دیکھو کتنی ساری سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی اس میں آستانہ علی شان کی، اور اس میں نماز، صحابہ کرام نماز پڑھ رہے ہیں اور اللہ کی شان ہے. صلی اللہ تعالی علی محمد. البتہ دیکھو اس کو بنیاد بنا کر اب کوئی بولے کہ نبی